علي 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 ڈھونڈنے نکلے تھے جو دنیا میں حیدر دوسرا ڈھونڈنے نکلے تھے جو دنیا میں حیدر دوسرا ڈھونڈنے نکلے تھے جو دنیا میں حیدر دوسرا مل نہیں پایا انہیں مل نہیں ڈھونڈنے نکلے تھے جو دنیا میں حیدر دوسرا ہے کہاں جبریل جو رضوان لایا ہے لباس ہے کہاں جبریل جو رضوان لایا ہے لباس کیا علی ڈھونڈنے نکلے تھے جو دنیا میں حیدر دوسرا ہاں ہم تمہیں دکھلائیں گے یوسف علی کی آل میں ہم تمہیں دکھلائیں گے یوسف علی کی آل میں ڈھونڈنے نکلے تھے جو دنیا میں حیدر دوسرا ہاں اس کو مارا ہے علی نے یہ علی کا کام ہے اس کو مارا ہے علی نے یہ علی کا کام ہے دیکھ لو ہے پہلے ہی سے کے برابر دوسرا ڈھونڈنے نکلے تھے جو دنیا میں حیدر دوسرا عام دروازے سے جائیں کیوں خواص کبریا عام دروازے سے جائیں کیوں خواص کبریا ہوگا کعبے واسطے در دوسرا ڈھونڈنے نکلے تھے جو دنیا میں حیدر دوسرا ڈھونڈنے نکلے تھے جو دنیا میں حیدر دوسرا لے تو ہیں سقیفہ والے رہبر دوسرا ہاں لے تو سقیفہ والے رہبر دوسرا لائیں گے لیکن کہاں سے خم کا منبر دوسرا ڈھونڈنے نکلے تھے جو دنیا میں حیدر دوسرا ڈھونڈنے نکلے تھے جو دنیا میں حیدر دوسرا اصغر بشیر کی کہہ رہی ہیں یہ ادائیں اصغر بشیر کی چاہیے ان مٹھیوں چاہیے ان مٹھیوں کو باب خیبر دوسرا
ڈھونڈنے نکلے تھے جو دنیا میں ہے در دوسرا، دیکھ کر سجاد کو میرو تکلم کہتے ہیں، دیکھ کر سجاد کو میرو تکلم کہتے ہیں، دے دیا شبیر نے گھر میں سخنور دوسرا، ڈھونڈنے نکلے تھے جو دنیا میں ہے در دوسرا، ڈھونڈنے نکلے تھے جو دنیا میں ہے در دوسرا، علی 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 علی